बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। आपने हुकूमत के एतमाद पे नहीं जाना और ना ही उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसिस पे जाना है। हाँ, इनकी जो कांपती टांगों की तरफ जरूर ध्यान रखना, तो आपको नजर आ जाएगा कि हुकूमत बहुत घबराएगी, क्योंकि जिस आईनी तरमीम को लेके ये तमाम हीलो उज्जत और कोशिशें और ये मनूवरिंग जारी है ना, यह आईनी तरमीम इस पीडीएम की हुकूमत के सर्वाइवल की जमानत है। अगर ये आईनी तरमीम हो गई तो, और अगर नहीं हुई तो पीडीएम की यह हुकूमत मुकम्मल तौर पर फारिग तसव्वुर की जाए। मैं सिर्फ ये आईनी इस्लाहात और ये इसके ऊपर बात नहीं कर रहा। मैं इस आईनी तरमीम में मैं जुडिशरी के हवाले से उस पैकेज की और सर्टन कुछ पॉइंट्स की बात नहीं कर रहा। और ये भी तय है कि जिस तरीके से 15 सितंबर को वो आईनी मुसवदा तैयार किया गया था, जिसमें हुकूमत को खुद भी नहीं मालूम था उस मुसवदे के मंदरजात क्या हैं, चाहे इसके के पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान साहब तो बहुत दूर की बात। अगर वो आईनी मुसवदा मंजूर हो जाता है तो गॉड फॉरबिड ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इख्तिताम का और इमरान खान साहब की ज़िंदगी पे ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मार्क के साथ होगा। यानी ये तय है। फिर वो फौजी अदालतों में ट्रायल और ये सब चीज़ें, वो सब चीज़ें इस आईनी तरमीम के अंदर उसके अंदर शामिल हो जाती। लेकिन गड़बड़ अभी भी है। हुकूमत, मैंने अब तो कहा कि हुकूमत के आपने उस पुरअतमाद चेहरा बनाने की कोशिश की तरफ नहीं जाना। इनकी टांगों की तरफ ध्यान करें तो आपको पता चल जाएगा कि कांप रही है और गड़बड़ है सर। आईनी तरमीम पर मखसूस सहाफ़ियों के ज़रिए रात को ये खबरें चलवाई गई हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और मखसूस सहाफ़ी कौन है आप समझ जाएं कौन है, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने ही अरकान पार्लियामेंट को अगवा कर लिया है। अच्छा, मैं ये हैरान हूँ, कोई होटल शोटल तो समझ में आती है, जिस तरह नून लीग करती थी, चांगा मांगा ले गई, मरी के गेस्ट हाउस ले गई। अभी हालिया दिनों में हमजा शहबाज वाले मामले पे और परवेज़ इलाही साहब वाले मामले में आपको पता, फ्लैटीज होटल, फिर गुलबर्ग का होटल वन था, और फिर एयरपोर्ट के पास एक अदर होटल रखा हुआ गया हुआ था, और फिर उसका असम्बली का इजलास भी ईवान इकबाल में बुला लिया गया था। वो तो समझ आती है। उन्होंने मखसूस बड़े, जैसे कहते हैं ना, वेरीफाइड अकाउंट, डबल क्लिक अकाउंट वालों के साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने अरकान पार्लियामेंट को अगवा कर लिया है, और बताया जा रहा है कि 26वीं आईनी तरमीम में वोटिंग के डर से तहरीक इंसाफ ने अपने मेम्बरान को अगवा करके हब्से बेजा में रखा हुआ है। और इस पर नाम बताऊं है वो कौन कौन से, वो बताता हूँ। सेनेटर सैफुल्ला अबड़ू सिंध, शफकत ऐवान सरगोदा, जैन कुरैशी मुल्तान, इनके नाम दिए बकायदा जी। अजीमुद्दीन जाहिद लखवी कसूर, हाजी इम्तियाज बंडी बाउद्दीन, ख्वाजा शराज तोनशा शरीफ, जावेद इकबाल वड़ायच, रहीम यार खान, इनके नाम दिए गए। बेसिकली ये वो नाम है जो हुकूमत के रेडार पे नहीं आ रहे, ये उन्होंने वो नाम दिए हैं। इनसे अब तक राब्ता नहीं हो पाया। इनसे अब तक वो आईनी पैकेज पर, वो कह रहे हैं कि दस्तखत के हवाले से, आईनी पैकेज पे वोट के हवाले से इनसे अब तक राब्ता नहीं हो पाया, और ये किसी के राब्ते में भी नहीं है। चाहे इसके कि एमएनएस यहां तक कह रहे हैं कि एक ज़माने में 20 करोड़ था, अब तो 80-80 करोड़ की ऑफर भी हो रही है कि आईनी पैकेज में, और किसी ने तो 1-1 अरब रुपए तक का भी बताया। ये खबरें सारी सोशल मीडिया पे वेरीफाइड अकाउंट के साथ इंटरव्यूज के अंदर बता रहे हैं। अच्छा, बेसिकली ये 7 अफराद ना रडार में नहीं आ रहे हैं, और ये खबर इसलिए चलाई गई है ताकि पाकिस्तान तरीके साहब सबूत के तौर पर कहे नहीं जी, हमने तो कोई इस तरह का हब्से बेजामा नहीं रखा, अगवा नहीं किया, तो इनको मंजर आम पर लाना पड़ जाए। इसका मतलब ये, या तो हुकूमत के पास बैकअप नहीं है, या फिर वाकई पाकिस्तान तरीके साहब ने 6 से 7 लोगों को छुपा के रखा है जिनको ये हासिल करना चाहते हैं। साहबजादा हामिद रजा साहब की गुफ्तगू याद है ना 15 सितंबर की, उन्होंने कहा 15 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 7 अरकान पार्लियामेंट को पार्लियामेंट के अंदर पहुंचा दिया गया था, अगवा करके पार्लियामेंट के हिस्से में रखा गया था, मगर मौलाना साहब ने काम खराब कर दिया। ये हामिद रजा साहब के जुमले। और सुने जी, वैसी खबर मेरे पास भी है कि वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 7 से 8 अफराद ऐसे हैं, मैं इनको कह रहा हूँ, कुछ हल्के लोग हैं या कुछ कच्चे लोग हैं या कुछ ऐसे लोग हैं, इनको ज़रूर अंडरग्राउंड किया हुआ है। इनको कहा है कि आप ज़रा अंदर रहें, क्योंकि आपको कुछ ही भी तरीके से, किसी भी तरीके से आपको ब्लैकमेल किया जा सकता है। और मेरे पास ये खबर भी है कि अली अमीन गंडापुर साहब से भी ये पूछा गया कि ये 7-8 अफराद किधर है। यहाँ तक मेरे पास कंफर्मेशन है इन इतलात की भी। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग काबू में नहीं आ रहे, तो उनको डराया भी जा रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। इसमें बलोचिस्तान से आदिल बाजई, उनके खिलाफ रेफरेंस आ गया है।
ان کے خلاف نااہلی کا ریفرنس آیا بھاجی. اور ایک اور تھا ریفرنس، وہ چودھری شجاعت صاحب نے بھیجا تھا، گجرات سے ایک صاحب تھے، ان کا ریفرنس بھیجا ہوا ہے. اب سیف اللہ ابڑو اور سینیٹر سیف اللہ ابڑو اور سوات سے ایم این اے سہیل سلطان، ان کے خلاف جی نااہلی کا جو ریفرنس ہے وہ 21 اکتوبر کو الیکشن کمیشن نے سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے. سیف اللہ ابڑو اور سوات سے سہیل سلطان، ان کے خلاف نااہلی کا ریفرنس 21 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا، اور ان کے اوپر آرٹیکل 62-63 یعنی صادق اور امین اس کے تحت کارروائی ہے. مطلب آپ سمجھ جائیں کہ یہ لوگ بھی یا تو رابطے میں نہیں ہیں، یا ہلکی سی جھلک دکھا کے سائڈ پہ ہو گئے کہ نہیں بھائی. میں نے آپ کو بتایا یہ عمران خان صاحب کی زندگی اور موت کا سوال ہے. یہ آئینی ترمیم اگر یہ ہو گئی تو بس پھر سب اپنے آپ کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے. پھر نسلوں تک چل رہا ہے کہ کس نے کس کو کیا ووٹ دیا تھا. یہ کس کو کتنا عام اور معمولی آئینی ترمیم نہیں سمجھیے گا. اچھا جی، خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع ہیں، وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی بات نا سافٹ ویئر اپڈیٹ سے آگے چلی گئی ہے. اچھا، اس کے دو پہلو ہیں. یا تو وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ وہ علی امین گنڈا پور صاحب اسٹیبلشمنٹ سے اس حد تک سنک ہو چکے ہیں کہ بیچ میں سے تنکا بھی نہیں گزر رہا، یا وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ علی امین گنڈا پور صاحب پر اب قابو ہی نہیں پایا جا سکتا، وہ مانتے ہی نہیں ہیں کسی کی بات. وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں عمران خان کبھی نرمی اور کبھی گرمی کی پالیسی پہ چل رہے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب کی جو کہانی ہے، یہ جو احتجاج والی کہانی اور پھر اچانک سے کے پی کے اسمبلی کے ساتھ اس کے سامنے سے ان کا ایک دم نکلنا، انہیں کہا یہ سارا اسکرپٹ تھا اور پہلے سے طے شدہ تھا. یہی تو میں خالد صاحب کہنا چاہ رہا ہوں کہ بہت سے اسکرپٹ ایسے ہیں جس میں حکومت ہے ہی نہیں. ایون وزیر دفاع خواجہ آصف بھی نہیں ہے. یہی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، اور اسی ساری بھاگ دوڑ ہے کہ اپنے اسکرپٹ کو تھوڑا ذرا مضبوط کر لیں، اپنی بنیاد کو تھوڑا مضبوط کر لیں. اس لیے جو کہہ رہا ہوں ترمیم کرانی بھی ہو تو تھوڑی قسطوں میں کرائیے گا، نہیں تو جو تھوڑا بہت آپ کا فائدہ وہ بھی ختم ہو جائے گا. ادھر علی امین گنڈا پور صاحب سے متعلق وہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کو برے وقت کے لیے رکھا ہے. یعنی ایک طرف کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ دے رہے ہیں، دوسری طرف کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور صاحب کو برے وقت کے لیے رکھا ہے. میرا خیال ہے خواجہ صاحب تھوڑے خود بھی کنفیوز ہیں. اور میں نے بولا یہ سچویشن ہے، ان کے چہرے مطمئن چہروں پہ نہیں جائیے گا، کانپتی ٹانگوں کی طرف دیکھیے گا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. یقین ان کو بھی کسی بات کا نہیں ہے. اچھا جی، عام خبر یہ کہ آج کے دن یہ ایک اہم خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف نے کل 8 شہروں میں آج سے احتجاج کا اعلان کیا تھا، اور آج ملتان سے اس کا آغاز ہونا ہے اور ہونا ہے. 8 شہروں میں فوری طور پر حکومت پنجاب نے دفعہ 144 نافذ کر دیا، جس میں ملتان، سائبال، سرگودا، گجرانوالہ، وہاڑی، پاک پتن، اکاڑا اور وزیر آباد شامل ہیں. 3 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے. مطلب طاقت کا استعمال اور کریک ڈاؤن ادھر ہونا ہی ہونا ہے. دوسری ایک اور چیز، علی امین گنڈا پور صاحب آج پی ٹی ایم کے جرگے سے ملاقات کریں گے. آج 11 ستمبر ہے، بہت امپورٹنٹ خبر ہے. آج انہوں نے خطاب کرنا ہے، ان سے ملاقات کرنی ہے، اور انہیں پورا اختیار دیا گیا ہے وفاق کی طرف سے. یعنی یوں کہہ لیں کہ وفاق نے بھی کہا ہے کہ یہ ہمارے بس کا کام نہیں. علی امین گنڈا پور صاحب کا جو بندہ جس علاقے میں انفلوئنشل بے شک اس کو کہنا چاہیے، میں اس کو خوش آئند کہتا ہوں. ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب نے فیصل کریم کنڈی جو گورنر ہیں ان کو، اے این پی کے سربراہ احمد ولی خان اور جماعت اسلامی کے پروفیسر ابراہیم، ان سب کو کہا آپ میرے ساتھ چلیں، کو دعوت دیا. تو آج یہ ایک اہم ملاقات ہے، واقعی بہت اہم ملاقات ہے یہ. ایک اور خبر آج کے دن کے حوالے سے، عمران خان صاحب کی ملاقات پر آپ کو پتہ پابندی ہے 18 اکتوبر تک، اور ایک پرسراریت بچ چکی ہے. پہلے وکلاء نے درخواست دی تھی، اب عمران خان صاحب کی بہن نورین نیازی جو حسان نیازی صاحب کی والدہ بھی ہے، اور حفیظ اللہ نیازی صاحب کی بیگم بھی رہی ہیں جی، انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ عمران خان صاحب سے ملاقاتوں پر پابندی کے حوالے سے، کہ ہمیں خدشہ ہے کہ عمران خان صاحب کو صحیح حالت پہ نہیں رکھا گیا، ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے، ڈاکٹرز تک ان کو رسائی نہیں مل رہی. تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب نے آج یہ اہم ترین سماعت کرنی ہے عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے. اور اسی طرح کی باتیں رات گئے مراد سعید صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا، اور دیگر پی ٹی آئی کے بیشتر آفیشیل اکاؤنٹ نے بتایا کہ یہ جو پابندی ہے نا ملاقات کی، یہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. اور بڑے شد و مد اور پرزور انداز میں انہوں نے کہا، انہوں نے اندیشہ ظاہر کیا ہے. میں تو کہوں گا خدا خیر کرے اور ملاقات کرائیں، ذرا پتہ تو چلے عمران خان صاحب کس حالت میں. طاقت کے نشے میں کوئی کچھ بھی کر سکتا ہے.
میرا نہیں خیال ہے کہ عقل مند ایسا کچھ کرے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.